वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू रिएक्ट विद एजेड। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं हूं असद और आज मैं एक बार फिर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की वीडियो पे रिएक्ट करने वाला हूं, जिसका टाइटल है जब अरब में कुरान आया। इसके टाइटल से तो ये लग रहा है कि ये कहना चाह रहे हैं जब अरब में इस्लाम आया और उसके बाद क्या वाक़यात रोनुमा हुए, ये उस पे बयान करना चाह रहे हैं। तो चले ना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब इस वीडियो में क्या बयान फरमाते हैं। कि अरब के लोगों में दो खामियां थी। नंबर 1, चिट्टे, अनपढ़, जाहिल, उजड़, हत्ता कि इन्हें बाकी लोग उम्मी कहा करते थे। उम्मी, नेरे अनपढ़। दूसरी खामी थी कि ये लोग आपस में लड़ते रहते थे। खानदानों के खानदान खत्म हो जाते थे। पानी पीने पिलाने के ऊपर झगड़ा हुआ है तो 10 साल लड़ाई हो रही है। ये दो खामियां थी। नंबर 1, चिट्टे, अनपढ़। नंबर 2, लड़ाकू लेकिन आपस में। लेकिन दो खूबियां भी थी। एक खूबी ये थी कि ये टफ माहौल के आदी थे। रेगिस्तान के रहने वाले, गर्मियों में यानी इतने मुश्किल सफर करने वाले, ऊंट के ऊपर महीनों के सफर, थोड़ा सा साजो सामान के साथ। और दूसरी खूबी ये थी कि ये जब किसी को जुबान दे देते थे ना, फिर गर्दन ही कटती थी, पीछे नहीं हटते थे। चाहे किसी दुश्मन को भी जुबान दी है। अल्लाह ने उनकी ये दो खूबियां यूटिलाइज कर ली कि जुबान दी अल्लाह के नबी इस्लाम को उन्होंने, जिसने दी, फिर गर्दन ही कटी है। और दूसरी खूबी के वो टफ माहौल के आदी थे लेकिन लड़ते आपस में थे। अल्लाह ताला ने उनकी खामी कैसे पूरी की कि उनको एक लीडर ऐसा दे दिया जिसने सारे कबाइल को एक झंडे के नीचे जमा कर दिया। और जहालत के लिए दूर करने के लिए उनको उनकी जुबान में किताब दे दी। अब जिसने सूरह बकरा, सूरह निसा, सूरह मादा हिफ्ज की हुई है, उसके सामने कोई क्रिश्चियन का पादरी, क्या यहूदियों का पादरी वो बैठ सकता था? जितने उनके दलाइल थे उन्होंने वो जुबानी याद किए हुए थे। तो वो लोग जो अपने आप को समझते थे कि हम बड़े अल्लामा हैं और ये उम्मी हैं, उन उम्मियों ने उनको इल्म में भी उलट के रख दिया, सिर्फ एक कुरान की वजह से। और अल्लाह ने लीडर दिया, सारे अरब कबाइल जमा हुए। वो अरबी जो आपस में लड़ते थे, उन्होंने कभी ये सोचा भी नहीं था कि अगर हम एक झंडे के नीचे जमा हो जाए तो हम दुनिया की सुपर पावर्स को उलट सकते हैं, रोमन और पर्शियन एम्पायर को। और देखें सर फिर कैसे उल्टा है उन्होंने। विद इन 17 ईयर्स हर चीज उड़ा के रख दी है। सदियों की सल्तनतें, लाखों की रिजर्व्ड आर्मीज रोमन और पर्शियंस की पूरी दुनिया पे हुकूमतें कर रही हैं। जदीद असला है। और इधर ये बद्दू हैं जिनके पास ऊंट है, घोड़े हैं, तलवारें हैं। ना मंजरीक इन्होंने कभी देखी, ना इनके पास उस तरह के हाथी बड़े बड़े जो पर्शियंस के पास थे। बस चल पड़े, कलमा पड़े और निकल खड़े हुए। फिर दुनिया ने देखा है कि हर चीज को उलट के रख दिया। उन्हीं के असले उनसे छीन के उन्हीं को उलट दिया। वो सारी की सारी बिजली किसने भरी थी उनके अंदर? इस किताब में। ये किताब थी। किताब पढ़ते थे, ईमान ताजा करते थे। जिहाद का क्यों जिक्र है इतना कुरान के अंदर? क्योंकि अल्लाह ने एक ऐसी उम्मत उठानी थी जिसने तलवार के जोर पे उखाड़ना था रोमन और पर्शियन। हम मानते हैं कि इस्लाम तलवार के जोर पे फैला है, लेकिन ये तस्वीर का एक रुख है। तस्वीर का दूसरा रुख यह है कि जो बदमाश सदियों से दुनिया पे हुक्मरान थे और लोगों की रियाया का इस्तेहसाल कर रहे थे, अपनी रियाया का, उन पे उन्होंने इतने टैक्सेस लगाए हुए थे। उनको उखाड़ने के लिए क्या मीठी मीठी बातें चाहिए थी? तारिक जमीर साहब के लेक्चर्स ने रोमन और पर्शियन एम्पायर उखाड़नी थी। ये तो उन लोगों के लिए मुसलमान हो चुके हैं
بدماش کب اپنی پوسٹ چھوڑتے ہیں؟ ان کو پھر اسلحے کے زور پہ ہی اکھاڑنا تھا، اور پھر اللہ نے صحابہ کرام کی تلواریں مسلط کی ان کے اوپر. جب اکھاڑ دی، فریڈم آف ایکسپریشن مل گیا، پھر معاملات سیدھے ہو گئے. اس زمانے میں بادشاہ کا دین رعایا کا دین ہوتا تھا. اگر کوئی رعایا کہے نا کہ میں بادشاہ کے دین سے الگ ہوتا ہوں، قتل ہو جاتا تھا. آپ پتہ عیسائیت کیسے پھیلی ہے؟ یہ تو سارے بت پرست تھے. کانسٹنٹائن II، جس کے نام پہ قسطنطنیہ شہر تھا جو بعد میں مسلمانوں نے فتح کیا، سلطان محمد فاتح نے، ٹرکی والوں نے اس پہ ایک فلم بھی بنائی ہے، اردو ڈبنگ کے ساتھ ہے. ایک ہی نشست میں آپ دیکھ سکتے ہیں 2.5-3 گھنٹے کی. جو فلمیں دیکھتے ہیں ان کے لیے، مولویوں کے لیے نہیں. تو اس نے وہ قسطنطنیہ فتح کیا، پھر اس کا نام استنبول رکھ دیا. وہ کانسٹنٹائن II جو تھا وہ کرسچن ہو گیا تھا. چونکہ وہ کرسچن ہوا تو پوری رعایا 3 براعظموں میں پھیلی ہوئی وہ کرسچن ہو گئی. ایسے کرسچینٹی پھیلی ہے. تو رعایا کو وہی دین رکھنا ہوتا تھا جو حکمران کا. پہلے حکمران بت پرست تھا، عیسائیوں پہ ظلم ہوتے تھے. بعد میں جب حکمران ہی مسلمان ہو گیا، اس زمانے ظاہر عیسائیت اسلام کا ہی نام تھا، تو سارے پیچھے اس امام کے. یہ بڑا خطرناک معاملہ تھا. دوسری طرف پرشین جو ہیں وہ آتش پرست تھے، ان کے نیچے آتش پرستی کا دین چل رہا تھا. تو یہ پھر ضرورت تھی کہ فریڈم آف ایکسپریشن دیا جاتا. اسلام نے تلوار کے زور پہ ان کو اکھاڑا، ان کی بدماشیاں ختم کی، اور ایسی ختم ہوئی کہ بخاری مسلم کی حدیث ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا ان قریب کیسر ختم ہو جائے گا، پھر قیامت تک کوئی کیسر نہیں ہوگا. ہائے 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 سر، یہ پروفیسیز اللہ کی تائید کے ساتھ ہی کوئی دے سکتا ہے. ان قریب کسرا ختم ہو جائے گا، قیامت تک کوئی کسرا نہیں ہوگا. دیکھ لیں 1500 سال ہو گئے ہیں، نہ رومن امپائر دوبارہ بنی، نہ پرشین امپائر دوبارہ بنی. حتیٰ کہ اب تو وہ کانسیپٹ ہی ختم ہو گئے، ملکوں والا کانسیپٹ آ گیا. اور اس زمانے میں یہ بات کرنا ایک ایسے شخص کا جس کے اوپر ایمان لانے والے گنتی کے لوگ ہوں، بہت بڑی بات. اور اللہ نے پھر اکھڑوایا. اور آج فریڈم آف ایکسپریشن ایسا ہے کہ آج تلاوت ہو رہی ہوتی ہے تو ٹرمپ بھی بیٹھ کے سن رہا ہوتا ہے. کیوں؟ حالانکہ وہ کرسچن ہے. فریڈم آف ایکسپریشن آ گیا. آپ جائیں امریکہ میں، آپ کسی مارکیٹ میں مسلح ڈال کے نماز پڑھیں، کوئی آپ کو منع نہیں کرے گا. الٹا آپ کے ساتھ سیلفیاں بنا رہے ہوں گے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. تو پہلے کوئی سوچ سکتا تھا کہ فرعون کے سامنے کوئی نماز پڑھتا؟ جادوگروں نے ذرا سی بات کی، ایمان لے کے آئے تو میں تمہیں سولی دے دوں. تو یہ اسلام اس دور جدید کا خالق ہے، اور یہ دور جدید کو تخلیق جو اسلام نے دی ہے وہ قرآن کے ذریعے. ایک علامہ وحید الدین خان صاحب ہیں انڈیا کے، 90+ ان کی ایج ہے. انہوں نے کتاب لکھی ہے اسلام دور جدید کا خالق. اسی ٹاپک کو ایڈریس کی، کمال کی کتاب ہے وہ، اور پڑھنے سے تعلق رکھتی ہے. آپ گوگل سے اس کا PDF بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، چھوٹی سی کتاب ہے. تو انگلش میں بھی ایک کتاب لکھی ہے، گاڈ رائزز، خدا ابھرتا ہے. خدا پھر جو ابھرا ہے نا جی قرآن کے ذریعے. خدا کو تو خیر مخلوق کی ضرورت نہیں ہے، لیکن مخلوقات نے جو تماشا بنایا ہوا تھا نا، اس تماشے کو ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر امام اعظم سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے شرک کا خاتمہ کر کے قیامت تک کے لیے جو دین اسٹیبلش کیا اس کتاب کے ذریعے. اب یہ کتاب قیامت تک نبی الاسلام کا معجزہ ہے. یہ تھی آج کی ویڈیو. اس ویڈیو میں بہت اچھے طریقے سے انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے باتوں کو ایکسپلین کیا. جو ویڈیو کا ٹائٹل تھا کہ جب عرب میں قرآن آیا، اس سے مراد یہ ہے کہ اس اسلام سے پہلے سب بتوں کی پوجا کیا کرتے تھے، تو ان کی اپنی زبان جو تھی وہ عربی ہی تھی. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو انہی کی زبان میں کتاب عطا فرمائی، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا لیڈر بنا کے بھیجا، اور جنہوں نے ان سب کو ایک جھنڈے کے نیچے اکٹھا کیا. اس سے پہلے، اسلام سے پہلے، وہ لوگ آپس میں ہی لڑتے تھے چھوٹی چھوٹی باتوں پہ. جیسے انجینئر صاحب نے بیان فرمایا کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ جھگڑا شروع ہو جاتا تو وہ کئی سالوں کئی نسلوں تک لڑائی چلتی رہتی تھی. چیز یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ان کے زبان میں قرآن مجید عطا فرمایا، جس کے آگے کوئی بھی پادری
کوئی بھی پڑھا لکھا پادری ان کے آگے بیٹھ نہیں سکتا، کیونکہ ان کو عربی زبان بہت اچھے طریقے سے آتی تھی۔ ویڈیو کیسی لگی؟ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے گا اور بیل آئیکن کو دبا دیجئے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک دیجئے گا اجازت، اللہ حافظ۔